बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 जनवरी 2021 रोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहजादी तरफा बिनते सऊद इंतकाल कर गई। सऊदी ईवान शाही ने कहा कि शहजादी तरफा बिनते सऊद बिन अब्दुल अजीज़ का इंतकाल हो गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ईवान शाही ने कहा कि उनकी नमाज जनाजा आज मंगल को रियाद में होगी, जहां बाद अज़ां उनकी तदफीन की जाएगी। ईवान शाही ने मतवफ़िया के बुलंद दर्जात और मग़फ़िरत की दुआ की है। खाना काबा की छत रिकॉर्ड 40 मिनट में साफ़। सऊदी अरब में मस्जिदुल हरम की इंतज़ामिया ने खाना काबा की मुसलसल सफाई करते रहने का अज़म ज़ाहिर किया है। इंतज़ामिया का कहना है कि वो मुस्तकिल प्रोग्राम तरतीब दिए हुए हैं। आज वेबसाइट के मुताबिक मस्जिदुल हरम की इंतज़ामिया ने ट्विटर पर बयान में कहा कि सऊदी माहिरीन ने खाना काबा की छत रिकॉर्ड वक्त में साफ़ की है। 40 मिनट के अंदर सफाई का तमाम काम मुकम्मल कर दिया गया। मस्जिदुल हरम की इंतज़ामिया ने इससे पहले बताया था कि उम्रा और नमाज की बहाली से लेकर अब तक 75 लाख से ज़्यादा अफराद उम्रा और नमाज की सादत हासिल कर चुके हैं। उन्हें मुनज़्ज़म तरीके से हरम शरीफ पहुँचाया गया। मस्जिदुल हरम की इंतज़ामिया ने बताया कि अब तक 19,34,000 अफराद उम्रा अदा कर चुके हैं, जबकि 54,80,000 अफराद ने नमाज अदा की है। ये अदाद-ओ-शुमार 4 अक्टूबर 2020 से 23 जनवरी 2021 तक के हैं। मस्जिदुल हरम की इंतज़ामिया ने खाना काबा की छत की सफाई के दौरान माहिरीन की तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर की हैं। वज़ारत सेहत की नई सर्विस, घर बैठे डॉक्टर से मशवरा करें। सऊदी अरब की वज़ारत सेहत ने मरीज़ों के लिए नई सर्विस शुरू की है, जिसमें बीमार अफराद घरों से ही डॉक्टर से तिब्बी मशवरे ले सकेंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत सेहत ने कहा है कि अनाथ और सेहती ऐप्स के ज़रिए फ़राहम की जाने वाली वर्चुअल सर्विस उन मरीज़ों के लिए नहायत अहम कारआमद होगी जिनकी सेहत ज़्यादा ख़राब नहीं, और वो फौरी तौर पर आसानी से तिब्बी मशवरे हासिल कर सकेंगे। ऑनलाइन सर्विस के ज़रिए हस्पतालों और क्लिनिक्स पर मरीज़ों का बोझ कम होगा, जबकि इस तरीके से कोरोना वायरस के हस्पतालों से फैलाव के ख़तरे से भी निपटा जा सकेगा। सऊदी अरब में कोरोना से 3 मज़ीद हलाकतें रिपोर्ट हुई थी, जिसके बाद अमवात की तादाद 6,355 हो गई थी। कल वज़ारत के हुकाम ने बताया कि सऊदी अरब में जो वायरस के जो केसेस हैं उसमें कमी का सिलसिला जारी है। मक्का में फायरिंग करने वाले 3 शहरी गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा पुलिस ने तकरीब में फायरिंग करने वाले 3 अफराद को गिरफ्तार किया है। मक्का मुकरमा पुलिस के तर्जुमान मोहम्मद अलगामदी ने कहा कि शहर में एक तकरीब के दौरान हवाई फायरिंग की गई, जिस पर 3 अफराद को हिरासत में लिया गया। सऊदी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक पुलिस तर्जुमान ने बताया कि कानून के मुताबिक शादी ब्याह समेत किसी भी तकरीब के दौरान हवाई फायरिंग पर पाबंदी है। माजी में इस रस्म की वजह से जानी नुकसान होता रहा है। 3 मुकामी शहरियों ने तकरीब में फायरिंग की पाबंदी की खिलाफ वर्जी की, बल्कि उन्होंने उसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। ट्रक ड्राइवर फैमिली विजिट वीज़ा हासिल कर सकते हैं या नहीं। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्तों में 21 दिसंबर 2020 था, उससे बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर आमद-ओ-रफ़्त के लिए पाबंदी आयद की गई थी, लेकिन उसके बाद जब कोरोना की नई लहर को देखा गया और उसके बाद वैक्सीन का सिलसिला शुरू किया गया तो उसके बाद फ़्लाइट्स में से पाबंदी उठा ली गई। गैर मुल्कियों को अपने वतन जाने की और आने की इजाज़त भी उसमें दी गई थी, लेकिन मौजूदा सूरत हाल के हवाले से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मज़ीद सवालात अरसाल किए गए हैं, जिनके जवाबात आपको दिए जा रहे हैं। मोहम्मद ज़ाह कहते हैं, मैं कोरोना से पहले छुट्टी आया था, सफरी पाबंदियों की वजह से वापस नहीं जा सका, अब इकामा ख़त्म हो गया है तो अब क्या करूं। 7 साल से मैं सऊदी अरब में था, मेरी इंडेमनिटी जो मेरे हकूक़ हैं वो भी अभी पेंडिंग है, मैं क्या कर सकता हूं। कोरोना वायरस की वजह से हुकूमत ने सऊदी अरब जाने वालों को इकामा और खुरूज में फ़्री तोसी दी थी। उसके बाद आपके कफ़ील और कंपनी को इस बात की इजाज़त दी गई थी कि वो फ़ीस पे करके ऑनलाइन आपके इकामा और उसमें तोसी कर सकें। आप अपने कफ़ील से रब्ता कर सकते हैं, उनसे कह सकते हैं कि आपके इकामा और खुरूज में तोसी की जा सके ताकि आप वापस आ सकें। और अगर आप वापस जो है वो नहीं आना चाहते, या आपका कफ़ील आपसे रब्ता नहीं कर रहा, या आपकी कंपनी आपको दोबारा से नहीं बुलाना चाहती और आप अपने हकूक़ लेना चाहते हैं, तो उसके लिए
لیے آپ کے پاس جو ہے ایک ہی راستہ ہے کہ آپ وزارت سمندر پار پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے امور کے تحت دی جانے والی درخواست دیں. وہاں پر آپ ایک درخواست دیں اوورسیز پاکستان کو کہ میں یہاں پہ کام کرتا تھا, یہ میرے کفیل کا اپنا تمام ڈیٹا ان کو دیجیے, اور اس کے بعد جو ہے آپ کا کیس جو ہوگا یہاں پہ پاکستان ایمبیسی کے تھرو جو ہے وہ فائل کیا جائے گا لیبر کورٹ میں مکتوب العمل میں. اس کے بعد آپ کا جو ہے اس پہ جو ڈیسیژن آئے گا تو اوورسیز پاکستان جو ایمبیسی کے ذریعے آپ کو اس کے پیسے مل سکتے ہیں. لیکن آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, اگر آپ واپس نہیں آئے تو خروج ہوتا پر آپ کے لیے 3 سال کا بین ہوگا. آپ سعودی عرب ہی نہیں گلف کنٹری میں کہیں بھی نہیں جا سکتے. عاطف عزیز کہتے ہیں ابشر اکاؤنٹ نہیں بن رہا, کیا کریں؟ محکمہ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے تارکین کو معاملات کو آٹومیٹک طریقے سے انجام دینے کے لیے ابشر کی سہولت مہیا کی گئی ہے. ابشر سسٹم پر اکاؤنٹ بنانے کے لیے جوازات کی جانب سے فراہم کردہ کمپیوٹرز پر اکاؤنٹ بنائیں. جب وہاں اکاؤنٹ بن جائے تو اپنے کمپیوٹر پر لاگ ان کر کے اس کا پاسورڈ تبدیل کر کے. بعض اوقات سسٹم ڈاؤن ہونے کی وجہ سے فنگر پرنٹ وغیرہ اپلوڈ نہیں ہوتے, تو آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ یا تو آپ جوازات کے آفس میں چلے جائیں, وہاں سے اپائنٹمنٹ لے لیں, یا پھر اس کے بعد کسی بھی مال وغیرہ میں چلے جائیں, وہاں پر مشین لگی ہوتی ہے, آپ وہاں سے اس کو کر سکتے ہیں. خان احمد کہتے ہیں ٹرک ڈرائیور کے ویزے پر آنے والے کیا فیملی کو بلا سکتے ہیں؟ قانونی طور پر اہلیہ اور فیملی کے لیے وزٹ ویزا جاری کرانے کے لیے مخصوص پیشوں پر کام کرنے والوں کو ہی اجازت دی جاتی ہے جن کا اقامہ فیملی سٹیٹس کا حامل ہو. ڈرائیور, ٹرک ڈرائیور یا فیملی ڈرائیور کا پیشہ فیملی سٹیٹس ہولڈر میں شامل نہیں, اس لیے قانونی طور پر ان پیشوں سے منسلک افراد کو فیملی وزٹ ویزے جاری نہیں کیے جاتے. مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں. آپ کو بتاتے ہیں لاک ڈاؤن میں انڈیا کے ارب پتی مزید امیر غریب نوکریوں سے بھیگے. دنیا بھر میں غربت کے خاتمے کے لیے کام کرنے والی غیر سرکاری تنظیم آکسفیم نے اپنی رپورٹ میں کہا کہ لاک ڈاؤن کے دوران انڈیا کے 100 ارب پتیوں کی دولت میں 13 کھرب کا اضافہ ہوا ہے. رپورٹ کے مطابق انڈیا کے سر فہرست 11 ارب پتیوں کی دولت میں گزشتہ 10 ماہ میں اتنا اضافہ ہوا کہ انڈیا کی دیہی ملازمت گارنٹی اسکیم کو 10 سالوں تک چلایا جا سکتا ہے. یہ بھی کہا گیا کہ ان 11 ارب پتیوں کی رقم سے انڈیا کی وزارت صحت کے اخراجات بھی 10 سال تک چلائے جا سکتے ہیں. اب آپ کو بتاتے ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کی بیرون ملک پاکستانیوں کی شکایت پر 20 دنوں میں ایکشن پلان بنانے کی ہدایت. وزیر اعظم عمران خان نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی شکایت کا نوٹس لیتے ہوئے دفتر خارجہ کو کارکردگی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی ہے. وزیر اعظم آفس کے ترجمان نے انفو ٹی وی کو تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور بزنس کمیونٹی کی جانب سے سفارتی عملے کے حوالے سے شکایات موصول ہو رہی ہیں, جس پر وزیر اعظم عمران خان نے دفتر خارجہ کو بیرون ملک موجود سفارتی عملے اور مشن کی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت کر دی ہے. شیرخوار بچہ ماں کے حوالے عدالت نے ایک دن میں فیصلہ سنا دیا. سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں عائلی امور کی عدالت نے حکم دیا ہے کہ شیرخوار بچہ جو ہے فوراً ماں کے حوالے کیا جائے. مقدمے کا فیصلہ ایک ہی دن میں جاری کر دیا گیا. اخبار 24 کے مطابق شیرخوار کی ماں نے عائلی امور کی عدالت سے رجوع کر کے درخواست دی تھی کہ اسے اس کا بچہ دلایا جائے. باپ بچے کی دادی سے ملاقات کے لیے آیا تھا اور بچے کو چھین کر لے گیا تھا. عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ ماں شیرخوار کی دیکھ بھال کی زیادہ حقدار ہے. شیرخوار کو باپ کے مقابلے میں ماں کی زیادہ ضرورت ہے. عدالت نے ہدایت کی کہ باپ اپنے شیرخوار کو اس کی ماں سے چھیننے کا مجاز نہیں. عدالت نے ایک سہولت یہ بھی دی کہ شیرخوار کی کارروائی کے لیے ماں تمام متعلقہ اداروں سے رجوع کر سکتی ہے. اسے اس سلسلے میں بچے کے باپ سے منظوری لینے کی ضرورت نہیں ہوگی. موڈرنا ویکسین کورونا کی نئی قسم کے خلاف بھی مؤثر. امریکی دوا ساز کمپنی موڈرنا نے کہا ہے کہ ان کی ویکسین برطانیہ اور جنوبی افریقہ میں سامنے آنے والی کورونا کی نئی قسم کے خلاف بھی مؤثر ہے. خبرساز ادارے AFP کے مطابق موڈرنا دوا ساز کمپنی نے کہا کہ لیبارٹری ٹیسٹ سے ثابت ہوا کہ موڈرنا کی تیاری کردہ کورونا ویکسین نئی قسم کے وائرس کے خلاف بھی بہت مؤثر ہے. تاہم کمپنی نے احتیاط برتتے ہوئے جنوبی افریقہ اور برطانیہ میں سامنے آنے والی وائرس کی نئی قسم پر تجربات شروع کر دیے ہیں. سعودی عرب میں ہر گھنٹے طلاق کے 7 واقعات. اسباب کیا ہیں؟ خلیجی تعاون کونسل کے ملکوں میں طلاق کے واقعات بڑھ گئے. ہر طرف سوال اٹھنے لگا کہ اسباب کیا ہیں. اخبار 24 کے مطابق ماہرین کا کہنا ہے کہ خلیجی ممالک میں طلاق کے بڑھتے ہوئے واقعات کے 20 سے زیادہ اسباب ہیں. سعودی عرب میں ہر گھنٹے میں طلاق کے 7 واقعات ریکارڈ پر آ رہے ہیں. عمان میں 18,000 شادیاں ہوئیں جبکہ 3.7 ہزار طلاقیں ریکارڈ پر ہوئیں. بحرین میں 2019 کے دوران 5,000 سے زیادہ نکاح ہوئے جبکہ 2,000 سے زیادہ طلاقیں بھی ہوئیں. اس صورتحال سے امارات مستثنی ہیں جہاں طلاق کے واقعات زیادہ نہیں ہوئے. سعودی محکمہ شماریات نے بیان میں کہا کہ سعودی عرب میں ہر ایک گھنٹے میں طلاق کے 7 واقعات ریکارڈ پر آ رہے ہیں. 10 شادیوں میں سے 3 کا نتیجہ طلاق کی صورت میں برآمد ہوتا ہے.
اس کا مطلب یہ ہے کہ 1/3 شادیاں ناکام ہو رہی ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔